आप समझे, चांद उगाती एजेंडा था, ये कोई रेजोल्यूशन था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को कहा कि आप इसको पेश करें। जब तुम्हें किसी कौम से खयानत का अंदेशा हो तो अलल इनान उनके साथ तमाम वाहिदात ख़त्म कर दो। आपने फरमाया ये हज अकबर का दिन है और तुम्हारे खून, तुम्हारे माल, तुम्हारी इज्जत व आबरू इसी तरह तुम पर हराम है जैसे इस शहर की हुरमत इस महीने और इस दिन में है। डॉक्टर साहब, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि हज अकबर के मौके पर जो ऐलान आम किया गया था, इस पर रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह तौबा की आयत 1, 2 और 3। بَرَاءَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ। ऐलान बरात है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन मुशरिकीन को जिनसे तुमने मुआहदे किए थे। فَسِيحُوا فِي الْأَرْضِ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ। बस तुम लोग मुल्क में 4 महीने और चल फिर लो और जान रखो कि तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो और ये कि अल्लाह मुनकरीन हक को रुसवा करने वाला है। وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولُهُ فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ। इत्तलाए आम है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज अकबर के दिन तमाम लोगों के लिए कि अल्लाह मुशरिकीन से बरी जिम्मा है और उसका रसूल भी। अब अगर तुम लोग तौबा कर लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है और जो मुंह फेरते हो तो खूब समझ लो कि तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो। और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकार करने वालों को सख्त अजाब की खुशखबरी सुना दो। तफसीर इसके देख लेते हैं हम तफहीमुल कुरान में। मौलाना क्या लिखते हैं कि उस खुतबे का नुज़ूल उस वक्त हुआ जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक को हज के लिए रवाना कर चुके थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को इस खिदमत पर मामूर किया, अपॉइंट किया था कि वह हज में जो है इसको लोगों को सुनाए। सुनाने के बाद 4 बातें मज़ीद कहीं कि जिसके 4 नुकात हैं। आप समझिए, 4 नुकाती एजेंडा था, ये कोई रेजोल्यूशन था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को कहा कि आप इसको पेश करें। नंबर 1, जन्नत में ऐसा कोई शख्स दाखिल ना होगा जो कि दीन इस्लाम से इनकार करेगा। 2, इस साल के बाद कोई मुशरिक हज के लिए ना आए। 3, बैतुल्ला के गिर्द बरहना तवाफ करना ममनू है। 4, जिन लोगों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआहदा यानी जो नक़्ज़े अहद के मुर्तकिब नहीं हुए हैं उनके साथ मुद्दत मुआहदे तक वफा की जाएगी। अच्छा, ये मैं बताती चलूँ कि नक़्ज़े अहद से मुराद ये कि जो कोई गद्दारी करे या जो अहद जो मुआहदा हुआ हुआ है ना, कोई भी अग्रीमेंट हुआ हुआ है, फ़र्ज़ करें MOUs होते हैं आजकल, मतलब उसको फिर तोड़ दें, जैसे मीसाक़े मदीना हुआ था या मीसाक़े मदीना है या और जगह पे भी चीज़ें नज़र आती हैं। सूरह अनफाल की आयत 85 में गुजर चुका है, जब तुम्हें किसी कौम से खयानत का अंदेशा हो तो अलल इनान उनके साथ तमाम मुआहदात ख़त्म कर दो। इसी ज़ाबते अखलाक के मुताबिक मुआहदात की मंसूखी का ये ऐलान उन तमाम कबाइल के ख़िलाफ़ किया गया जो अहद पैमान के बावजूद हमेशा इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे थे। इस ऐलान बरात से अरब में
شرک اور مشرکین کا وجود آؤٹ لا ہو گیا اور یعنی کہ خلاف قانون ہو گئے کہ وہ ملک میں ان کے لیے کوئی جائے پناہ باقی نہ رہی. ایک طرف تو یہ لوگ چالے چل رہے تھے, لیکن اس سے پہلے کہ یہ کچھ ایسا نقصان پہنچتا, اللہ اور ان کے رسول نے پہلے ہی ان کے اوپر بسات الٹ دی اور ان کے پاس کوئی چارہ کار نہیں رہا. یا تو یہ تھا کہ وہ لڑنے کے لیے تیار ہو جائے, یا پھر وہ ملک چھوڑ دے, یا پھر نمبر 3 یہ کہ وہ اسلام قبول کر لیں. یعنی یہ 3 ہی پوائنٹ جو وہ رہ گئے تھے. پہلے تو سن 9 ہجری میں اعلان برات ہوا کہ شرک کا خاتمہ, جیسے میں نے ذکر ابھی اب پڑھ کیا, تو یہ جو تھا اس کے بعد 10 ہجری میں یہ اعلان کر دیا گیا کہ 4 مہینے کی مہلت ہے, جیسے ہم نے بات اپنی شروع کی تھی, اور اس کے اندر جو ہے مشرکین بالکل آؤٹ لا ہو گئے. ان آیات کی تفسیر ہم حدیث کے حوالے سے دیکھ لیتے ہیں, اور یہ سنن ابن ماجہ 3058 نمبر حدیث ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سال حج کیا 10ویں ذیلحج کو جمرات کے درمیان کھڑے ہوئے فرمایا, آج کون سا دن ہے؟ لوگوں نے عرض کیا, یہ یوم النہار ہے. پھر آپ نے فرمایا, یہ کون سا شہر ہے؟ لوگوں نے عرض کیا, یہ اللہ کا حرمت والا شہر ہے. پھر آپ نے فرمایا, یہ کون سا مہینہ ہے؟ لوگوں نے عرض کیا, یہ اللہ کا حرمت والا مہینہ ہے. آپ نے فرمایا, یہ حج اکبر کا دن ہے, اور تمہارے خون, تمہارے مال, تمہاری عزت و آبرو اسی طرح تم پر حرام ہے جیسے اس شہر کی حرمت اس مہینے اور اس دن میں ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, کیا میں نے تم کو اللہ کے اور کام پہنچا دیے؟ لوگوں نے عرض کیا, جی ہاں آپ نے پہنچا دیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا, اے اللہ تو گواہ رہنا. اس کے بعد لوگوں کو رخصت کیا, تو لوگوں نے کہا, یہ حجۃ الوداع یعنی الوداعی حج ہے. اچھا جناب, اب اس میں دیکھ لیتے ہیں اس آیت سے ہم کو حاصل کیا ہو رہا ہے, کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے. پہلا نقطہ تو یہ کہ سن 9 ہجری میں 10 ذیلحج کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اس خدمت میں معمور کیا اور ایک 4 نکاتی ایجنڈا دیا کہ اس کا اعلان فرمائے. اور 2 یہ کہ یہ جو اعلان برات تھا یعنی ان سے بیزاری تھی, تو عرب میں شرک گویا ختم ہو گیا اور ان کے لیے یہ آؤٹ لا ہو گیا اور وہ خلاف قانون ہو گئے کہ وہ کہیں پر وہاں پہ رہ سکے. اور یہ جو ساری چیزیں, یہ ایک اسلامک سٹیٹ کے قیام کے لیے اپنی جگہ بنانے کے لیے یہ ساری چیزیں اللہ کی مشیت سے وجود میں آ رہی ہیں.